बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम मौजूद हैं लासी गोड के अंदर और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद वासे। आपको जैसे कि पता है तहफ़्फ़ुज़ मोमिनीन पाकिस्तान का एक तालीमी प्रोग्राम है जिसका नाम है तालीम से ताबीर तक बराए अत्फ़ाल। ये प्रोग्राम आज लासी गोड के अंदर इसका इनेकाद किया गया जिसके अंदर बच्चों को तोहफ़े दिए गए। आइए हम आपको दिखाते हैं आगे कुछ मज़ीद मनाज़िर। तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है हमने, गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है साथ इमाम ज़माना, है साथ इमाम ज़माना, उनकी हिम्मत अफ़ज़ाई है हमने, गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है। उम्मीद जगा कर सीनों में जीने की राह दिखाएंगे, मोहताज गरीबों के दिल से गुर्बत का जख्म मिटाएंगे। नीयत है साफ हमारी, नीयत है साफ हमारी, कुरान ने राह दिखाई है। गुलशन के तहफ़्फ़ुज़ की कसम खाई है, तहफ़्फ़ुज़े मोमिनीन, तहफ़्फ़ुज़े मोमिनीन। मजलिस न रुके, मातम न रुके, अपना तो है मंशूर यही, हक़दार को उसका हक दे दे, हम रखेंगे दस्तूर यही। मौला की राह पे चलकर, मौला की राह पे चलकर उनकी ही रस्म निभाई। इस पुरवकार तकरीब की निज़ामत ख़तीब हुसैनियत जनाब अल्लामा सैयद नकी नकवी साहब ने की। सख्त मुबारकबाद है तहफ़्फ़ुज़ मोमिनीन पाकिस्तान के तमाम अरकान, ख़ास तौर पर चेयरमैन नाज़िम रिज़वी साहब और जनरल सेक्रेटरी जनाब रज़ा रिज़वी साहब के मुसलसल इनकी खिदमत है और इंशाअल्लाह ये हमारे दर्शिंदा, ये हमारी कौम का मुस्तक़बिल, हमारे कौम का मेहमान हमारे सामने मौजूद है और इंशाअल्लाह ये कौम कामयाबी से। इस मौके पर हर दिल अजीज़ मौलाना हाजी अली ताहिरी साहब का कहना था कि रोशन करने का इज्तिमा है और ये ऐसे चिराग है, ये चिराग जलेंगे तो कल रोशनी हो। तो इंतहाई खुशी की बात है हमारा किरदार, हमारा हिस्सा तालीम और तरबीज में शामिल हो रहा है। मौलाना मुलाजिम हुसैन गदीरी साहब ने खिताब करते हुए कहा, और इल्म को कभी भी ज़वाल नहीं आता। इल्म खर्च करने से बढ़ता है, कम नहीं होता। माल खर्च करने से कम होता है, बढ़ता नहीं। इल्म वाले के दोस्त ज्यादा होते हैं, माल वाले के दुश्मन ज्यादा होते हैं। इलाका मकीनों की मोहब्बत और जज्बा काबिल तस्कीन था। इस मौके पर मुख्तलिफ कौमियात के मेहमानों की और मारूफ शख्सियात की आमद जारी रही। ये वक्त के इमाम हमें भूले नहीं हैं, इसलिए कि वक्त के इमाम को मालूम है कि इस सरजमीन पर जिनकी सरपरस्ती हम कर रहे हैं वो हमें भूले नहीं हैं, लिहाजा हम उनको भूलेंगे नहीं। तो नाज़िम रिज़वी साहब हमारे बरादर ये बहुत खुलूस के साथ आपके पास आए हैं, बहुत सारी उम्मीदें लेकर आपके पास आए हैं, आपसे बहुत सारी उम्मीदें हैं इनको, लिहाजा मैं आप लोगों से मोमिन से गुजारिश करूँगा इनकी इन उम्मीदों पे आप पूरा उतरें, इनका साथ दें। इसी तरह जिस तरह आज आप लोगों ने साथ दिया है इसी तरह साथ देंगे तो ये मुस्तक़बिल रोशन रहेगा। ये बच्चे अपने गरीबों के दिल से गुर्बत का जख्म मिटाएंगे, नीयत
نیت ہے صاف ہماری، نیت ہے صاف ہماری قرآن۔ مولانا محمد ایوب رضا رضوانی صاحب نے علاقہ مکینوں سے گفتگو کی۔ سلسلہ ناظم رضوی صاحب نے شروع کیا ہے، اس سے ماشاءاللہ سے علاقے میں رونقیں بڑھیں گی، علم و آگاہی میں اضافہ ہوگا اور محبتوں میں اضافہ ہوگا، شعور میں اضافہ ہوگا، اور ہمارے مومنین ایک دوسرے سے اس طرح کے پروگرام میں شرکت کر کر دعائیں لیں گے، اور ہمارے بچے ظاہر ہے یہی بچے ہمارے مستقبل میں اس کاروان کو سنبھالنے کے لیے آمادہ ہو کر آ جائیں گے۔ چیئرمین حیدر کرنال ٹرسٹ جناب نذیر حیدر رضوی صاحب نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے کہا، اور اندر یہ پروگرام ہے، لیکن آپ کا جذبہ ہے، خدا آپ کو سلامت رکھے، ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اور اگر ہمارے لائق کوئی کام ہے تو ہم بالکل اس میں حاضر ہیں۔ اور اللہ معروف سماجی شخصیت جناب انجم مرزا صاحب نے کہا، اور جو ان کا مشن ہے وہ ماشاءاللہ بہت اچھا اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں۔ یہ ہر ان جگہوں پہ جہاں غریب علاقے، جہاں پہ جو لوگ ڈرتے ہیں آتے ہوئے بھی، اور ان جگہوں پہ بہت مشکل ہے کام کرنا، ابھی انہوں نے جو ہے آخر میں چیئرمین ناظم رضوی صاحب نے مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بچوں سے خصوصی گفتگو کی۔ بات کرنی ہے تو میں تمام بچوں سے یہ گزارش کروں گا، پھر آپ کو گفٹ بھی ملیں گے، بیگ بھی ملیں گے، اور آپ نے مجھ سے کچھ وعدے بھی کرنے ہیں بچوں نے۔ اور دیکھیں رضی حیدر بھائی اور انجم مرزا صاحب اور علماء اور خاص طور پہ نقی نقوی صاحب جو اس وقت آپ کے سامنے موجود ہیں، ان تمام لوگوں کا، شرکاء کا، تمام مہمانوں کا آپ نے بھی ممنون و مشکور ہونا ہے، اور میں نے بھی، کہ ان لوگوں نے اتنی زیادہ مصروفیات کے باوجود بھی یہ صرف میری محبت میں نہیں آئے، یہ پیارے بچوں یہ آپ کی محبت میں آئے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا ہمارا کوئی آپ پر احسان نہیں ہے، اس بات کو دماغ میں رکھیے گا کہ تحفظ مومنین یہ پروگرام کر رہی ہے صرف اور صرف آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے، کیونکہ آپ ہمارے قوم کے بچے ہیں، کیونکہ آپ پاکستان کی بنیاد ہیں، اور ہم لوگ کتنا جئیں گے اور جو ہماری ڈیوٹی ہوگی اتنی ڈیوٹی ہم پوری کریں گے، لیکن اس کے بعد ان بچوں نے ہی آج سے 10 سال بعد، 15 سال بعد، 20 سال بعد اسی طرح اسٹیج پر آ کر اسی طرح نقی نقوی بننا ہے، رضی حیدر رضوی بننا ہے، انجم مرزا صاحب بننا ہے، اور جتنے ہمارے مہمان گرامی علماء بیٹھے ہیں، علی طاہری صاحب، ملا عزیز حسین غدری صاحب، محمد ہاشم صاحب، محمد ایوب صاحب، ایسے علماء ان بچوں میں دیکھ رہا ہوں۔ تو میں یہ چاہتا ہوں بچوں کہ آپ نے آج مجھ سے وعدہ کرنا ہے کہ آپ نے پاکستان کی حفاظت کرنی ہے، آپ نے علم حاصل کرنا ہے، آپ نے پوری کوشش کرنی ہے، اور اپنے ماں باپ کا سہارا بننا ہے، کیونکہ آپ نے ہی معاشرے میں ایک مضبوط مقام حاصل کرنا ہے، آپ لوگوں نے لیڈرز بننا ہے، آپ لوگ اپنے گلیوں سے نکل کر، محلوں سے نکل کر، علاقوں سے نکل کر، صوبوں سے نکل کر پورے پاکستان کی انشاءاللہ آپ لوگوں نے نمائندگی قوم کے لب پر نعرہ ہے، پس ناظم رضوی زندہ باد، حق ہے یہ ترانہ مظہر، حق ہے یہ ترانہ مظہر، اور لفظوں میں سچائی ہے، گلشن کے